हेलो फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो आज का जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये मैंने बहुत से मुझे रिक्वेस्ट्स आ गई या मेरे मैसेंजर में बहुत सारे मैसेज आ गए कि आप इस चीज़ पर जो है एक वीडियो बना लीजिए। इट्स फॉर हाउ कैन वी गेट funded PhD and postdoctorate in the different foreign universities around the world। तो जहाँ तक फंडिंग जो है आपको आप जब फंडिंग के लिए परस्यू करते हैं फॉर पीएचडी इन पोस्ट डॉक्टरेट मैं मैं ये बताता चलूँ कि ये जो फंडिंग है ये आपका जो है 10+2 लेवल से ही जब आप 10+2 लेवल जब पास कर देते हैं तो उसके बाद ही आपके लिए जो है ये अवेलेबल हो जाता है। बट द नीड इज़ दैट वी शुड बी aware about those facts and to some extent it's very unfortunate that we don't have that exposure in our system, in our educational system here, or in our social system in a nutshell। तो मैंने सोचा कि आज मैं पीएचडी और पोस्ट डॉक्टरेट पर बनाऊं कि कैसे हम फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ इस पर्टिकुलरली फॉर द फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के हम किस तरीके से वहाँ पर जो है फंडिंग पर जो है हम अपना पीएचडी और पोस्ट डॉक्टरेट जो है वो कंप्लीट कर सके। तो जो ये 10+2 लेवल के बाद या ग्रेजुएशन और जो है पोस्ट ग्रेजुएशन में हाउ वी कैन गेट ए फंडिंग इन दोज कोर्सेज, तो उस पर मैं एक अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। लेकिन आज मैंने पर्टिकुलरली सोचा दैट इट शुड बी पीएचडी एंड दैट पोस्ट डॉक्टरेट, हाउ वी कैन परस्यू these two courses outside इंडिया। तो सबसे पहला अगर मैं पीएचडी की बात करूं कि एक स्कॉलर होता है सबसे जो है कि मतलब अगर आप रिसर्च के लिए जाना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा मुझे प्रीरिक्विजिट लगता है कि एक सबसे बड़ा जो एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है दैट इज़ यू शुड बी क्लियर इन योर माइंड। एक चीज़ मैं आपसे शेयर करता चलो, हमारी कम्युनिटी है या हमारा जो है सोसाइटी है, सिस्टम है, इसमें क्या मसला है कि हम पीएचडी करते हैं, वी आर मेकिंग इट अ जॉब ओरिएंटेड। ठीक है, अब पीएचडी अगर आपके लिए एक एलिजिबिलिटी बन जाती है, ये आपको एक अच्छा जॉब हासिल करने में मदद करता है। बट द थिंग इज़ दैट दिस रिसर्च इज़ ऑल अबाउट पैशन। इट इज़ पैशन, इट इज़ डेडिकेशन, इट इज़ परसिवरेंस। कभी कभी आपका पीएचडी जो है 4-5 साल भी जो है आपका जो उसमें यूटिलाइज हो जाता है। or again in foreign universities because the erudition or the articulation there or the ethical research is very extremely mandatory in these universities। तो जहाँ तक हम पीएचडी की बात करें, पहला जो है हमारे जो स्कॉलर लोग हैं उनको ये पूरी तरीके से ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि उनका एक रिसर्च प्रॉब्लम होती है। उनको ये पता है कि रिसर्च उनको पहले एक प्रॉब्लम एक जो है अपने माइंड में सबसे पहले जो है आपके सामने प्रॉब्लम होनी चाहिए कि ऑन विच प्रॉब्लम यू वांट टू डू ए रिसर्च और यू आर गोइंग टू कंडक्ट ए रिसर्च। ठीक है, तो पहले जो है उनको क्लियर होना चाहिए ये टॉपिक और इस पर एक अच्छा खासा उनको एक होल्ड होना चाहिए। और होल्ड होने के बाद उनको क्या है कि उनको जो है थ्रू आउट द वर्ल्ड उनको ये पता होना चाहिए कि किस किस यूनिवर्सिटीज़ में किस किस जगह जो है फेलोशिप जो है वो अनवील हो गई या उन्होंने जो है अपना जो विंडो है अपनी वेबसाइट की फेलोशिप विंडोज़ या फेलोशिप स्कॉलरशिप विंडोज़ जो है वो ओपन की हैं। वो किस तरीके से आपको पता चलेगा? इंटरनेट इज़ द बेस्ट सोर्स। आप जो है सर्च करते जाइए एंड इट विल टेक अ टाइम। ये मैं आपसे बताता चलूँ कि ये कोई आसान बात नहीं है कि आप फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में पीएचडी के लिए जा रहे हैं, दैट्स टू ऑन द फंडिंग। इट्स अ वेरी कम्बरसम जॉब, इट्स वेरी टू हैक्टिक टू डू। तो इस तरीके से मैं आपसे ये बताता चलूँ कि अगर इसमें आप काम कर रहे हैं, अगर आप इसमें जो है सबसे पहली बात जो है आपको एक प्रपोज़ल जो है प्रिपेयर करना पड़ेगा पीएचडी के लिए, क्योंकि आपका रिसर्च जो है पहले ही आपने उसके लिए अपना माइंड क्लियर किया है। प्रपोज़ल आके प्रिपेयर कर लीजिए 3000 जो है वर्ड्स का, आप 3000 वर्ड्स या 2500 वर्ड्स का। अब वर्ड्स और अक्सर लड़के पूछते हैं कि वर्ड्स और पेज कितने होने चाहिए प्रपोज़ल में। दैट्स नॉट if you ask me as a postdoctorate fellow at International Islamic University, these quantity does not matter for the research. What matters is the quality. It's the quality of a proposal, what sort of a quality you have applied in,
how much clear you are in your proposal, SOP جو آپ کا ہوگا, اسٹیٹمنٹ آف پرپز جو آپ کا ہوگا, یا آپ کی جو کورنگ لیٹر ہوگی, یا آپ کے آبجیکٹیوز ہوگے, یا آپ کی میتھڈالوجی ہوگی, یہ آپ کو جو ہے وہاں پر سکروٹنائز کیا جائے گا. سب سے پہلے جو یہ چیزیں آپ کو کلیئر ہونی چاہیے. اور پبلیکیشنز, سب سے بڑی جو پرابلم ہماری یونیورسٹیز میں, اگر ہم کشمیر کی بات کریں, major problem we are facing as an postgraduate students in over in University of Kashmir یا University of Jammu in our territory, that میں سمجھ رہا ہوں کہ پوسٹ گریجویشن میں بھی جو ہے the students they are still immature academically. ان کی جو ہے وہ گرومنگ اس طریقے سے نہیں ہوئی ہوتی ہیں جو ان کو ہونی چاہیے تھی, so that they can reach the ultimate culmination after completing this پوسٹ گریجویشن. ان کو یہ کنسیپٹ نہیں دیا جاتا ہے کہ کیسے آپ کو پرپوزل بنانا ہے, ہاؤ یو کین امپروو یور دیز اسپیکنگ اسکلس, بیکاز دے آر ایکسٹریملی مینڈیٹری اف یو وانٹ ٹو پرسیو دس PhD ان دا فارین یونیورسٹیز. سو اس میں جو ہے آپ کو کلیئر مائنڈ کے ساتھ جانا ہے, ایک پرپوزل ایک آپ کو ڈرافٹ کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے اسکالرشپس کے لیے آپ کو چیک کرنا پڑے گا. ان اسکالرشپس اور فیلوشپس کب انویل ہوتی ہے اس پر میں ایک ویڈیو بناؤں گا. تو آپ کو ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں آپ کو سب سے زیادہ جو مجھے لگتا ہے یونیورسٹیز اس وقت, اگر ہم سب کانٹیننٹ کی بات کریں کہ سب کانٹیننٹ سے جو اسکالرز جاتے ہیں, سب سے زیادہ اگر آپ سویڈن کی بات کریں, سویڈن, یا اسی کے ساتھ آپ کا ڈنمارک ہے, یا اسی کے ساتھ آپ کا جو ہے ملیشیا میں آپ کر سکتے ہیں. ملیشیا میں آپ جو ہے, اور سب سے جو زیادہ میں کہوں گا اگر آپ ترکی کی بات کر لیں, ان سب یونیورسٹیز میں, یا ایران کی اگر اف یو آر ان سوشل سائنسز اور سم وائر ان لٹریچر, اینڈ ابو آل اگر آپ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, دو دیٹ از ویری کمپٹیٹیو اینڈ دیٹ از ویری ٹف ٹو گین, بٹ امپاسبل نتھنگ ایز یو آر اویئر اباؤٹ دس فیکٹ. سو اگر آپ اپنے آپ کو اپلائی کریں گے, اپنے آپ کو ایک اچھے طریقے سے ایک ریپیوٹڈ ایک پرپوزل بنائیں گے. وہ پرپوزل کیسے بناتے ہیں اس پر بھی ایک الگ سے, بیکاز دیز آر دا ٹیکنیکل تھنگس, آئی کی ناٹ کمپائل اٹ ان ون سنگل ویڈیو. ہاؤ ٹو ڈرافٹ ریسرچ پرپوزل, وہ ایک ٹیکنیکل چیز ہوتی ہے, اس پر ایک 20 کم سے کم اف ناٹ مور دین دیٹ 20 منٹس کا اس پر آپ کو ایک ویڈیو بنانا پڑے گا مجھے, کہ ہاؤ ٹو ڈرافٹ اے پرپوزل فار دس, ہاؤ ٹو گین دس PhD اینڈ پوسٹ ڈاکٹریٹ. تو جب آپ یہ پرپوزل بنائیں گے, پھر آپ یونیورسٹیز کو چیک کر لیجئے, اسکالرشپس کو چیک کر لیجئے, اور اس کے بعد سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہیں, سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ ان یونیورسٹیز میں جو آپ کے پیرنٹ, آپ کے ڈپارٹمنٹس میں جو آپ جانا چاہتے ہیں, جو آپ کا ریسرچ اسپیشلائزیشن ہے, وہاں پر ایک جو ہے ایک پروفیسر کو ڈھونڈ لیجئے, اور جب آپ کی ریسرچ, ان کا CV آپ پڑھ لیجئے, ان کا کریکولم پڑھ لیجئے, اور دیکھ لیجئے جو آپ نے پرپوزل بنایا, جس ریسرچ میں آپ جانا چاہتے ہیں, کیا دیٹ از وہ اس کے ساتھ مل جاتا ہے, ان کا وہ کمپلیمنٹری ہیں ان کے ساتھ. اگر وہ کمپلیمنٹری ہو گیا تو آپ کے لیے بات بن جائے گی اسی ٹائم پر. آپ کو کیا کرنا ہے, اور سب سے زیادہ جو نربھر اس بات پر کرتا ہے, رائٹنگ این ای میل ٹو این فارین پروفیسر فار سپروائزرشپ اور فار دا مینٹورشپ. دیٹ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. میں ہاؤ ٹو ڈرافٹ اے ریسرچ پرپوزل اینڈ ہاؤ ٹو رائٹ این ای میل ٹو اے فارین پروفیسر فار مینٹورشپ اینڈ سپروائزرشپ, میں اس پر ایک ویڈیو انشاءاللہ بناؤں گا. وہ ایک ٹیکنیکل چیزیں ہیں کہ کیسے ای میل آپ کو کیسے لکھنا ہے, سبجیکٹ لائن کیسے لکھنی ہے. دیٹ از امپورٹنٹ, کیونکہ ان کے پاس جو ہے they don't have the time to read out your rhetoric, these sort of things. تو اگر ایک سبجیکٹ لائن ایک ڈفرینٹ ہوگی, ای میل ایک اس طریقے سے لکھا ہوگا, then definitely that will strike their mind and they can reply your email. تو وہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے. تو اس پر میں انشاءاللہ ایک الگ سے ایک ای میل یہ جو ہے یہ ویڈیو ایک الگ سے بناؤں گا انشاءاللہ. تو آج میں نے آپ کو کہا کہ if you are willing, تو there are some technical points how to gain, اور کون سی جو کنٹری ہے اس پر جو ہے آپ پرسیو کر سکتے ہیں. پرٹیکولرلی آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف سوشل سائنسز, آئی ایم پوسٹ ڈاکٹریٹ پرسیوئنگ پوسٹ ڈاکٹریٹ ان انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملیشیا. تو اس طریقے سے میں آپ کی ہیلپ کروں گا انشاءاللہ. تو اگر آپ کی کچھ کیوریز ہے, کوئی کوشچنز ہیں, یا نیکسٹ ویڈیو جو میں بنانے والا ہوں اس میں آپ کیا چاہتے ہیں, تو وہ آپ ضرور کمنٹ باکس میں کریں, لکھیں وہ. تو انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں پرپوزل کے بارے میں, اور ہاؤ ٹو رائٹ این ای میل ٹو اے پروفیسر,
سو اس بارے میں ایک بناؤں گا، اور اس کے بعد میں بناؤں گا جو ہے کون کون سی اسکالرشپ آپ کو سوشل سائنسز ہو یا پرٹیکولرلی سوشل سائنسز کی بات کروں گا، کون سی فیلوشپ آپ کو جو ہے وہ ملتی ہے. تو اس طریقے سے اگر آپ نے میری چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ.